چمڑا چڑھے ہوئے موضوع پر مسح کرنے کا حکم. اگر باریک سوتی یا اونی موضوع کو مجلد کرا دیا جائے یعنی پورے قدم کی بقدر چمڑا چڑھا دیا جائے تو ان پر مسح کرنا بالاتفاق درست ہے، اس لیے کہ چمڑا چڑھانے کے بعد وہ بھی خف ہی بن جاتے ہیں، لہذا ان پر مسح کرنا جائز ہے اور درست ہے. بحوالہ شامی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 453.